السلام علیکم دوستوں، آج میں آپ کو ایک ایسی ایپلیکیشن کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جو کھانسی کی آواز سے کورونا کی تصدیق کرے گی۔ جرمنی کی ٹیکنالوجی کمپنی نے کھانسی سے کورونا کی تصدیق کرنے والی موبائل ایپ کی تیاری شروع کر دی ہے۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق جرمنی کی ٹیکنالوجی کمپنی نے ایک ایسی ایپ تیاری کر لی جو کھانسی کی آواز سے جسم میں کورونا وائرس کی موجودگی کا پتہ دے گی۔ کمپنی کے مطابق یہ ایپ کسی بھی شخص کی کھانسی کی آواز کو ریکارڈ کرے گی اور 30 منٹ کے اندر آواز کا ترجمہ کر کے موضوع شخص کے بارے میں بتائے گی کہ آیا وہ کورونا کا مریض ہے یا نہیں۔ صارفین ایپ میں اپنی چھینک کی آواز بھی ریکارڈ کر سکیں گے۔ اس کے بعد اس کی آواز کا موازنہ کورونا سے متاثر افراد کی آواز کے ساتھ کریں گے اور اسی بنیاد پر وائرس کی تصدیق سے متعلق نتائج دیں گی۔ کمپنی کا دعویٰ ہے کہ یہ ایپ صارفین کی عمر، جنس اور صحت سے متعلق تمام تر معلومات لوگوں کی ریکارڈنگ سننے کے بعد خود ہی پہچان لے گی۔ ابھی تک کمپنی نے یہ وضاحت پیش نہیں کی کہ یہ ایپ عام صارفین کو دستیاب ہوگی یا نہیں۔ البتہ ٹیکنالوجی پر نظر رکھنے والے ماہرین کا ماننا ہے کہ اس کو تجربے کے لیے ہسپتالوں میں دیا جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔